بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویور، ویلکم ٹو مائی چینل ریئل ہیلتھ پلس سیشن. ہمارے چینل میں خوش آمدید ہے، اور آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں سلیو ڈیزائن. بہت ہی سٹننگ ڈیزائن ہے، بہت خوبصورت اور بہت ہی پیاری، یعنی کلرنگ بھی بہت شاندار ہے اور کنٹراسٹنگ بہت زبردست ہے. دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں. اگر اب تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیجئے، ویڈیو کو لائک نہیں کیا ہے تو لائک کر لیجئے، کہیں آپ لائک کرنا بھول نہ جائیں. دیکھتے رہیں اور انجوائے کرتے رہیں. چاہتی ہوں اور امید بھی رکھتی ہوں کہ آپ ہماری پوری ویڈیو دیکھیں گے. ہماری ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا، شیئر بھی ضرور کیجیے گا. اور ہمارے چینل کی طرف سے آپ کے لیے بہت ساری دعائیں اور پیار اور محبت. خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. امید کرتی ہوں ویڈیو پوری دیکھیں گے آپ اور انجوائے کریں گے. ریئل ہیلتھ پلس فیشن کی جانب سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.